أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز سامعين ومعزز ناظرين، آپ تمام سے میری یہ التماس ہے کہ میری گفتگو کو بڑی توجہ کے ساتھ سنیے. ہم نے جے ایس ایف جامعہ صدیقیہ فرینڈس کے نام سے ایک تنظیم بنائی جس کا مقصد تبلیغ دین ہے، اور ہماری کوشش یہی ہے کہ ہم آپ تک دینی پیغامات، اسلامی تعلیمات کو پہنچائیں. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا، ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک اللہ کے ہاں پسندیدہ ترین دین اسلام ہے. آپ تمام سامعین اور سامعات ناظرین سے گزارش ہے کہ ہماری اس کاوش کو قبول کریں اور دعا کریں کہ اللہ پاک کی بارگاہ میں بھی یہ قبول ہو. اس تبلیغ کے سلسلے کی پہلی کڑی ہم انشاءاللہ العزیز شروع کرنے جا رہے ہیں، جس میں روزمرہ کے ضروری مسائل ان سے آ رہی ہوگی، قرآن و حدیث کی روشنی میں درس ہوا کرے گا. قرآن و حدیث کی روشنی میں درس ہوا کرے گا، اس کے ذریعے سے ہمارے روزمرہ کے جو دینی مسائل ہیں ان سے آگاہی ہوگی، مثلا وضو، غسل، نماز، روزہ. یہ مکمل ان مسائل کی کوشش کی جائے گی کہ ویڈیوز بنا کر جو ہے آپ تمام احباب تک پہنچائی جائیں. ہمارا آئی ٹی ڈپارٹمنٹ اس کوشش میں لگا ہوا ہے. ہمارا فیس بک پیج، یوٹیوب چینل اور ہماری ویب سائٹ بلاگ، وہاں بھی آپ کو یہ تمام چیزیں اویلیبل ہوں گی. جب انسان پاک صاف ہوتا ہے تو اللہ پاک اسے اپنا قرب عطا کرتا ہے. تو آپ سے گزارش ہے ان تربیتی پروگرامز کو اٹینڈ کریں، باقاعدہ ان کی ویڈیوز جو ہے آپ کو شیئر کی جائیں گی، خود بھی سنیں، سمجھیں، عمل کریں، اور اپنے علاقے میں اپنے محلے کی عورتوں کو بلائیں، انہیں گھر میں بٹھا کر درس دیں اور انہیں تمام مسائل ضروریہ کو سمجھائیں. اور جو بہنیں اور بھائی کوشش کر رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دیگر دوستوں تک بھی ہمارے پیغام کو عام کریں. اسی طرح ہمارے بھائی جو ہیں وہ اپنی مساجد کے اندر یا اپنے گھروں میں اپنی بیٹھک کے اندر اپنے محلے کے چند دوستوں کو بلائیں، بلا کر بٹھائیں، بٹھا کر انہیں یہ تمام مسائل ہیں سمجھائیں، تاکہ جہاں تک بھی ہو سکے لوگوں تک مسائل پہنچ سکیں، انہیں مسائل سے آگاہی ہو. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر رہے، اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کے بھی علم و عمل میں اضافہ فرمائے. وما علیہ الا البلاغ المبین.